السلام علیکم گائز، آئی ایم ایس ایس سعید اور آج ہم یہاں سیکرنڈ آئے تھے اور آئی ایم ریئلی سوری کہ میں سب سے پہلے سوری کہنا چاہتا ہوں کہ کیا میرے فون کی جو وائس ریکارڈنگ ہے اس پہ کچھ فرق پڑ سکتا ہے، کیونکہ یہاں پر آواز بہت ہے، شور بہت ہے اور یہ یار سیکرنڈ ہے اور یہ مین ہائی وے ہے جو اس وقت سعید آباد جا رہا ہے، پھر اس کے بعد کراچی، اور ہم یہاں آئے تھے تھوڑی ٹرپ پر سو کزنس والوں کے ساتھ، اور ایک چھوٹا سا ولاگ ہے آپ کے سامنے، کچھ سینیمیٹک سینز آپ کو دکھا دیتا ہوں میں آگے ولاگ میں، اور یار کیونکہ میرے پاس ایکسٹرنل مائک نہیں ہے جو میں اس پہ لگا لوں، اس کا بلٹ ان مائک چل رہا ہے، اور یہاں کا موسم کافی اچھا ہو گیا، پھر بھی ویل ویو آپ چیک کر سکتے ہیں دس ویو، اور سینیمیٹک آپ کو دکھاتا ہوں، اس میں آپ کو سمجھ آئے گا سب کیا ہے کیا نہیں۔ یہ تھے سینیمیٹک سینس، اور یار کل اور پرسوں کا جو دن تھا وہ میرا بیزی گزرا، کیونکہ کزن کی ویڈنگ تھی تو اس میں فوٹو شوٹ میں میں بیزی تھا۔ بائی دا وے یہ یار، اور آج سب سے مین چیز میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آج یہاں موسم جو ہے وہ کافی گرم ہو چکا ہے، ابھی ہوا چلی ہے لیکن وہ چیز نہیں ہے جو ہونی چاہیے، موسم بہت گرم ہے۔ اور یہ ہوٹل تھا جو سینیمیٹک میں آپ نے دیکھا، اور یہ وہی روڈ ہے ہائی وے، اور فائنلی یہ ٹرک بھی جانے لگے اور ابھی ہم آگے جا رہے ہیں، اس کی وجہ سے بہت شور ہو رہا تھا۔ سو میں اب آپ لوگوں جو ایک چھوٹا سا دکھاتا ہوں، جہاں الیان بیٹھا ہوا ہے، الیان کے بلاگ میں بھی میں آیا تھا، الیان نے مجھے شو کروایا تھا۔ یہ ہم اس ہوٹل کے پاس آ گئے ہیں اور وہ الیان بیٹھے ہوئے ہیں پانی پی رہے ہیں۔ الیان ہاؤ آر یو؟ آلسو فائن۔ سو آپ کو آگے دکھاتے ہیں پھر، اور یہ ہے الیان۔ ٹھیک ہے، سب ٹھیک ہے بھائی، آپ کی دعا ہے۔ اور یار ابھی میں ایک بات نہیں بولوں گا جو میں بار بار بولتا ہوں، اور بس سبسکرائب کر دینا، سبسکرائب کر دینا، کیونکہ یار یہاں کے جو ہے نا یوٹیوب پر، یار اگر لائک کمنٹ ہوں گے تو آپ کا بھائی آگے جائے گا، اور شیئر کریں گے آپ لوگ تبھی آگے جائے گا۔ اوکے، تو یہ چھوٹا سا ایک ولاگ تھا اس ہائی وے کا، اور اس ہائی وے کا چھوٹا سا ایک ولاگ تھا، اور اسی کے ساتھ ہم آپ سے لیتے ہیں اجازت، پھر ملیں گے آپ سے۔ بائے دی وے میں آپ کو بتا دوں کہ انشاءاللہ میں کل کراچی جا رہا ہوں، ولیمہ سر ایک تو اس نے نا ہمارے سارا بلاگ خراب کروا دیا، میں ولیمے میں جا رہا ہوں کزن کے اپنے کراچی کل انشاءاللہ، ہمارے ساتھ الیان بھی وہاں ہوں گے، اور پھر وہاں فوٹو شوٹ ہوگا انشاءاللہ، اور وہاں پر پھر دیکھتے ہیں وہاں کے کیا مطلب ٹائم وغیرہ ہمارا کیسا گزرتا ہے۔ ویل اچھا ہی گزرے گا جو بھی ہوا، اور ٹھیک ہے الیان، سو لائک کامنٹ شیئر اینڈ سبسکرائب مائی چینل کو نا زور سے، ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن آ رہا ہوگا زور سے دبا دینا، اور ساتھ میں بیل آئکن۔ سو تھینکس فار واچنگ، اوکے اللہ حافظ، پھر آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کراچی بلاگ میں۔